اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم ولیمے پہ جاتے ہیں تو جب کھانا کھاتے ہیں تو اس کے بعد ہمیں بدہضمی کی شکایت ہو جاتی ہے، تو اس کی وجہ سے بندے کا پیٹ بھی خراب ہو جاتا ہے، گیس کی بیماری ہو جاتی ہے، تو یہ ایک مصیبت بن جاتی ہے۔ تو اس سے بچنے کا طریقہ کیا ہے، اس سے بچنے کا علاج کیا ہے؟ کیونکہ ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں ہمیں ولیمے اٹینڈ کرنے پڑتے ہیں، اگر ہم اٹینڈ نہ کریں تو ناراضی ہو جاتی ہے لوگوں کے ساتھ۔ تو ہم کیسے ولیمے کا جو کھانا ہے وہ ہضم کریں، کیسے جو ہے نا ان جو اس کے جو نقصانات ہیں اس سے بچے، تاکہ ہمیں کوئی معدے میں جلن نہ ہو، سینے پہ جلن نہ ہو، یا پیٹ ہمارا خراب نہ ہو ولیمے کے کھانے کی وجہ سے۔ تو یہ ایک بہت ہی آسان اس کا علاج ہے کہ خدا کا واسطہ ہے، یہ ولیمہ جو ہے نا پیسے تو دوسرے کے لگے ہوئے ہیں لیکن پیٹ آپ کا ہے، صحت آپ کی ہے، تھوڑا کھائیں۔